मोअज़्ज़ज़ सामीन गिरामी कदर, आज रात जो गुजरी है आलम इस्लाम के लिए एक और अफसोसनाक खबर इस रात में सामने आई है। और वो अफसोसनाक खबर ये है कि जालिम और गासिब रियासत ने, इजराइल ने ईरान के ऊपर शबखून मारा है और ईरान के चीफ ऑफ स्टाफ जनरल बाकरी, एक एटमी साइंसदान, मुख्तलिफ तनसीबात तबाह हो गई हैं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। आज जमीयत अहले हदीस पाकिस्तान के दफ्तर से मैं एक जिम्मेदार होने की हैसियत से ईरान के ऊपर इस होने वाले हमले की शदीद अल्फाज में मुजम्मत करता हूं और पूरी दुनिया को और आलम इस्लाम को और ईरान को यह पैगाम देना चाहता हूं कि ईरान, अब वो वक्त आ गया है कि 40 साल से जो मरकबर इसराइल का आप नारा लगाते रहे, काश आपने इस्माइल हानिया का जुर्रत के साथ उनकी शहादत का जवाब दिया होता तो रात को आपके ऊपर हमला ना होता। और अहले सुन्नत ममालिक और अहले सुन्नत अवाम के जो तहफ्फुज़ात आपके बारे में हैं, अगर आज भी आपने जवाब ना दिया और अगर अब भी आपने इस शदीद हमले का रद्द अमल जाहिर न दिया और न किया, तो फिर अहले सुन्नत ममालिक और अहले सुन्नत अवाम इस बात को कहने पे मजबूर हो जाएगी आपने 40 साल पहले नूरा कुश्ती की और अभी भी आप नूरा कुश्ती करना चाहते हैं। लेकिन हमारे दिल आपके साथ हैं, हमारी अवाम, अहले सुन्नत की अवाम, ईरान चाहे शिया ममालिक का रहनुमा हो, चाहे रवाफिज का सरपरस्त हो, लेकिन कलमा गो मुसलमान मुल्क के ऊपर अगर हमला हुआ है तो पूरी दुनिया के मुसलमान इस हमले की मुजम्मत करते हैं और पाकिस्तान के अहले हदीस, अहले तौहीद भी इस हमले की मुजम्मत करते हैं और ईरान के शाना बशाना इसराइल के खिलाफ सफारती महाज में, अमली महाज में खड़े हैं। लेकिन एक दर्दमंदाना अपील है ईरान से कि आप भी अहले सुन्नत ममालिक में और दुनिया के अंदर जो आपकी पॉलिसी है ज़ैनबियून के लश्कर और पाकिस्तान के अंदर खास तौर पे उलमाए अहले सुन्नत की टारगेट किलिंग, इन अमाल से बाज आइए। पाकिस्तान से ज़ैनबियून, फातिमियून और टारगेट किलर्स को जो उलमा के सर कलम करने के लिए भेजा जाता है, इस अमल को बंद करके आज वक्त आ चुका है, इनको वापस बुलाइए और अपने मुल्क का दिफा कीजिए ताकि पूरा आलम इस्लाम आपके साथ मिल जाए और आपके साथ डट के खड़ा हो जाए। अगर आप ये काम नहीं करेंगे, और अल्लाह करे वो ये काम करें और पूरी दुनिया के मुसलमानों को, और मैं ये शरह सदर से कहता हूं, वो ईरान जो पाकिस्तान के ऊपर तो मिसाइल हमले करता है और जो सऊदी अरब के ऊपर हूसियों का हमला हो जाए, यमन का हमला हो जाए, कभी मुजम्मत नहीं करता। आज मैं दावे से कहता हूं, दावा है मेरा, अभी मैंने इन मुमालिक का रद्द अमल नहीं पढ़ा, अल्लाह की कसम तमाम दुनिया के इस्लामी मुमालिक ईरान के ऊपर इसराइल के हमले की मुजम्मत भी करेंगे और ईरान के साथ खड़े भी होंगे। तो ईरान को भी अपना तर्ज अमल बदलना होगा। इस तन्हाई से अगर वो निकलना चाहता है तो उसके अंदर भी वुसअत ज़र्फ़ी उसको पैदा करनी होगी और उलमाए अहले सुन्नत की टारगेट किलिंग को, फातिमियून और ज़ैनबियून के लश्करों को और भाई दूसरे मुमालिक के अंदर भेजते हो। अब वक्त आ गया है, मरकबर इसराइल, मरकबर अमेरिका के नारे जब से हम पैदा हुए ईरानी इनकलाब के हम सुन रहे हैं। वो कौन से ड्रोन चलेंगे, वो कौन सा जवाब, अभी भी कोई कसर रह गई है? अभी भी अगर आपने बदला ना लिया, आप इराक के साथ तो जंग लड़ लेते हैं, आप पाकिस्तान के अंदर तो उलमा को शहीद कर देते हैं, आप पाकिस्तान के ऊपर तो मिसाइल अटैक कर देते हैं, आप इसराइल के साथ क्यों नहीं जंग लड़ रहे? आपके चीफ ऑफ स्टाफ को, आपके एटमी साइंसदानों को मारा गया है। हम कुल्ली तौर पे सफारती महाज में और पूरी दुनिया के इस्लामी ममालिक जैसे कि पहले का दावा किया है, ईरान के साथ इस महाज पे खड़े होंगे। तो आपको चाहिए कि अपनी तन्हाई को खत्म कीजिए, अपने इस राफजी और शिया ब्लॉक को खत्म करके अहले इस्लाम के और आलम इस्लाम के धारे के अंदर शामिल हो जाइए। पूरा आलम इस्लाम आपके साथ इसराइल के खिलाफ जंग लड़ने के लिए तैयार हो जाएगा। लेकिन अगर आपने अभी भी उसी तरह की हिकमत अमली अपनाई जो आपका एक अरसे से तर्ज अमल है, तो फिर मुसलमान सिर्फ इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन और अफसोस और मुजम्मत का इजहार करेंगे। ये बात भी याद रखिएगा, ये जो वतन परस्ती का दौर है, उम्मत तो मरहूम हो चुकी, वतन जिंदा है।
جیسے کہ کہا تھا ان تازہ خداؤں میں بڑا سب سے وطن ہے. کسی وطن کی جنگ کسی نے نہیں لڑنی، یاد رکھنا. اور اللہ کا احسان اور نعمت ہے پاکستان کے اوپر اور پاکستان کی فوج کے اوپر. جن ممالک کی فوج طاقتور ہوتی ہے اور جو ٹیکنالوجی سے لیس ہوتے ہیں ان کے اوپر ایسے حملے نہیں ہو سکتے، اگر ہو جائیں تو ان کو دندان شکن جواب دیا جاتا ہے. اور رسول اللہ کا فرمان صحیح مسلم کا ہم بھول گئے، الا ان القوت الرمی، الا ان القوت الرمی. 1400 سال پہلے 1500 سال پہلے رسول اللہ نے سپر پاور بننے کا طریقہ نمونہ امت کو بتا دیا تھا کہ قوت نشانے بازی میں ہے، قوت نشانے بازی میں ہے، قوت نشانے بازی میں ہے. جو قوم نشانے بازی میں، رسول اللہ نے یہ نہیں کہا معیشت جس کی اچھی ہوگی وہ سپر پاور ہوگا، جس کی فوج اعلیٰ ہوگی، جس کی ٹیکنالوجی اعلیٰ ہوگی، جس کی نشانے بازی درست ہوگی، وہی قوم پوری دنیا پہ حکمرانی کرے گی، وہی سپر پاور ہوگی. رسول اللہ کا فرمان بھی بھول گئے، رسول اللہ کی یہ حدیثیں بھول گئے. اللہ رب العزت آج ہم دعا گو بھی ہیں، ایران کو اسرائیل کے اوپر فتح دے، عالم اسلام کو اسرائیل کے اوپر فتح دے. اور ہو سکتا ہے یہ آغاز ہو بیت المقدس کی فتح کا، اور مسلمان شاید اسی وقت کا انتظار کر رہے ہیں. ایک ملک ہی چاہیے جو آگے بڑھے، اعلان کرے، حملہ کرے. پھر آپ دیکھیے مسلمان کیسے اسرائیل کے خلاف جنگ لڑتے ہیں. اگر آپ نے بھی یہ جنگ اب بھی نہ لڑی، اسماعیل ہانیہ کی طرح اپنا ڈیمیج برداشت کرتے چلے گئے، پھر آپ کا والی وارث بھی کوئی نہیں ہوگا. جنگیں لڑنی پڑتی ہیں، دفاع کرنے پڑتے ہیں. افغانستان نے طویل ترین دفاع کر کے سپر پاوروں کو یہاں ناکو چنے چبوا دیا. آپ بھی ہمت کیجئے، آپ بھی آگے بڑھیے. اور آج ایک اہم بات آپ احباب کے سامنے رکھنی تھی، یہ ایران کا حملہ اور یہ واقعہ ہو گیا جس کی وجہ سے وہ مفصل انداز میں آپ کے سامنے نہیں رکھ سکتے، لیکن اس حوالے سے گزشتہ کئی مرتبہ آپ کے سامنے خد و حال رکھے ہیں. اللہ کے فضل و رحمت سے پاکستان کے اندر علماء نے ایک عرصہ سود کے خلاف، بینکاری سسٹم کے خلاف کمپین چلائی ہے. لیکن لوگ پوچھتے تھے علامہ صاحب اس کا متبادل کیا ہے؟ کوئی متبادل سسٹم بھی تو دیا جائے. اللہ کے فضل و رحمت سے میری زیر نگرانی 2 سال علماء نے اس سسٹم کے اوپر کام کیا، دن رات محنتیں کی ہیں. اور قرآن کی آیت واضح ہے، وَأَحَلَّ اللَّهُ الْبَيْعَ وَحَرَّمَ الرِّبَا. قرآن کے اندر تجارت حلال ہے اور سود حرام ہے. اِنَّمَا الْبَيْعُ مِثْلُ الرِّبَا. یہودی سودی بنکاری سسٹم یہی آپ کو کہتا ہے کہ بس یہ جو سود ہے اور یہ جو ہے یہ بالکل تجارت سے ملتا جلتا ہے. ہرگز نہیں، تجارت فرق چیز ہے، سود فرق چیز ہے. اسلامی معیشت کا جو طالب علم ہے ادنا سے ادنا وہ یہ بات جانتا ہے، اگر حقیقی تجارت کا سسٹم معاشرے میں آ جائے، اللہ کی قسم یہ بینکوں کی جڑ اکھڑ جائے. یہ تجارتی سسٹم کو کنٹرول کرنے کے لیے اور دولت کو مخصوص ہاتھوں میں رکھنے کے لیے بینکنگ سسٹم ہے. اگر یہ بینکوں میں پڑا ہوا سرمایہ تجارتی منڈیوں میں آ جائے، معاشرے میں آ جائے، تو پاکستان نے پوری دنیا کے اندر کوئی شخص بھوک سے کبھی نہ مرے، معیشت ترقی کر جائے. اس حوالے سے حقیقی اسلامی بینکاری سسٹم اور حقیقی انویسٹمنٹ اور شراکت داری کمپنی کے حوالے سے ایک بلیو پرنٹ تیار کر لیا گیا. اللہ کے فضل و رحمت سے انشاءاللہ اس حوالے سے مفصل گفتگو آئندہ آنے والے خطبات میں بھی چلتی رہے گی. لیکن یہ پاکستان کے اہل حدیث مکتبہ فکر کو اور اہل حدیث علماء کو اعزاز حاصل ہے کہ انہوں نے خالصتاً اسلامی تجارتی انویسٹمنٹ شرکت الاستثمار بیس کمپنی ایک لانچ کرنے کا ارادہ کیا، جس کے پیچھے 100 سے زائد بڑے کاروباری ادارے، جن کو آپ کے پیسوں کی 1 روپے کی ضرورت نہیں ہے. صرف جیسے سود اللہ کے خلاف جنگ ہے، اسی طرح اس نیت سے کہ ہم نے سود کے خلاف جنگ کرنی ہے، اللہ کے فضل و رحمت سے 100 بڑے کاروباری ادارے اس سسٹم کے پیچھے کھڑے ہوں گے تاکہ کسی کے ساتھ دھوکہ، فراڈ اور بے ایمانی کا عنصر، جیسے جب بھی ایسی بات گزشتہ 4 سالوں میں میرا تجربہ ہے اس کے اوپر کام کرتے کرتے، جب بھی یہ بات آئی لوگ کہتے ہیں مضاربہ سکینڈل. وہ مولویوں نے پہلے بھی ایک تجارتی کمپنی بنائی تھی اربوں روپے لے کے، لوگوں کا اعتماد نہیں. اگر ایمانداری سے، ایمانت داری سے یہ امانت خانے اور انویسٹمنٹ کمپنیاں بنے تو اللہ کی قسم ملک کے اندر معیشت بے شمار ترقی کرے اور معاشرے میں سود کا خاتمہ ہو جائے. اللہ کے بندوں، بینک کے اندر پیسے رکھ کے چند ٹکے کما کر، وہ بھی حرام کے 1 درہم 36 مرتبہ سگی ماں سے، زنا سے بھی بڑا جرم ہے، وہ کھانے کی بجائے حلال کھا لو، تھوڑا کھا لو. اور حقیقی تجارتی شراکت داری کمپنی کے اندر انویسٹمنٹ کرنا،
یہ ایک جہاد کے طور کے اوپر سودی کمپنیوں کے خلاف ایک جہاد ہے، اس کے اندر کاروباری انٹرسٹ اور کاروباری مفاد بعد کی بات ہے، لوگوں کو متبادل دینا پہلی بات ہے۔ انشاءاللہ اس حوالے سے بہت بڑی تقریب کو منعقد کیا جائے گا جس میں اس کے تمام انز اینڈ آؤٹس بیان کیے جائیں گے۔ مختصر بات یہ ہے کہ جو 1 لاکھ روپیہ بھی انویسٹمنٹ اگر کرنے والا ہوگا اس کو بھی پتا ہوگا یہ میرا 1 لاکھ روپیہ کس جگہ، کس وقت اور کہاں پہ لگا ہوا ہے، وہ اپنا آن لائن دیکھ سکتا کہ میرا 1 لاکھ اس جگہ لگا ہوا ہے اور مجھے اس 1 لاکھ کے بدلے یہاں سے اتنا کاروباری نفع متوقع ہے۔ اللہ رب العزت جو کہا گیا، جو سنا گیا، اس کے اوپر عمل پیرا ہونے کی توفیق عنایت